بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. آج میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں مسالہ بھرے ہوئے کریلے، جو کہ بہت ہی لذیذ اور بہت ہی زبردست ریسیپی ہے. آپ لوگ اس کو ٹرائی کیجئے گا اور مجھے اور میری فیملی کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. چلیے ہم لوگ اس کے اجزاء نوٹ کرتے ہیں اور جلدی سے بناتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ویورز، بھرے ہوئے کریلوں کے لیے آپ لوگ ریسیپیز کی تمام چیزیں نوٹ کر لیجئے. نمک 1 ٹی اسپون میں نے لیا ہے، جو کہ میں کریلوں میں چھلے ہوئے کریلے جو میں نے پہلے سے چھیل کر رکھے ہیں اس طریقے سے، اور اس میں میں نے ایک کٹ بھی لگا دیا ہے. یہ دیکھیے اس میں مسالہ ہمارا جائے گا سارا. اس کو ہم مکس کر کے رکھ دیں گے. اور یہ میں نے لیا ہے زیرہ 2 ٹیبل اسپون، اس کو میں نے کوٹ لیا ہے. سرخ مرچ پاؤڈر لیا ہے میں نے 1 ٹیبل اسپون، نمک 1 ٹیبل اسپون، ہلدی 1 ٹی اسپون، اور پسا ہوا دھنیا 2 ٹیبل اسپون. ادرک لہسن کا پیسٹ میں نے لیا ہے 2.5 ٹیبل اسپون، 2.5 ٹیبل اسپون. اور آئل میں نے لیا ہے 1 کپ آئل. اور پیاز میں نے کٹی ہوئی لی ہیں بگھار کی، درمیانی سائز کی پیاز لی تھی، یہ میں نے 5 عدد کاٹنی بگھار کے اسٹائل میں. وقت کی کمی کے باعث میں نے کریلے پہلے سے چھیل کر رکھنی ہیں. اب اس کو میں نمک لگا کر رکھتی ہوں. تقریباً یہ 5 سے 10 منٹ آپ لوگوں نے نمک لگا کے اس کو رکھنا ہے کریلوں کو. اور پھر اس کے بعد اس کو اچھی طرح سے واش کر کے خشک کرنا ہے، پھر یہ ہمارے کریلے جو ہے وہ بھرے جائیں گے. اتنے سارا مسالہ مکس کرتے ہیں. جی ویورز، یہاں پر میں نے 1 چٹکی کے برابر ہینگ لی ہے. یہ جب ہماری پیاز تلی جائیں گی تو اس کے ساتھ ہی بگھار میں یوز ہوگی، تاکہ پیاز جو ہے وہ اس کی باقی کو کاٹ دیا جائے. ہینگ جو ہے وہ گیسٹرک پرابلم نہیں ہونے دیتی ہے. چلیے ہم مسالہ مکس کرتے ہیں سارا. بسم اللہ. سارا مسالہ ہم لوگوں نے مکس کرنا ہے اچھی طرح، اور یہ سارا اسٹفنگ ہوگی کریلوں میں. کریلوں کو 5 منٹ جیسے ہی ہوں گے اسی طرح ہم لوگ اس کو واش کر کے خشک کر لیں گے. اچھی طرح سے نچوڑنا ہے آپ لوگوں نے، تاکہ اس کے اندر پانی باقی نہ رہے. میں نے اس کے چھلکے اس لیے پیل کیے ہیں، اتارے ہیں، کہ کچھ لوگوں کو کریلے کڑوے پسند نہیں ہوتے تو وہ لوگ کھاتے ہی نہیں ہیں کریلے، جبکہ بہت لذیذ اور مزے کے بنتے ہیں. اس طریقے سے بنائیں آپ لوگ، بالکل بھی گرم آپ کو کریلے کڑوے نہیں لگیں گے. یہ مسالہ ہمارا مکس ہو چکا ہے، اب کریلے میں واش کرتی ہوں، اس کے بعد اسٹفنگ کر کے دکھاتی ہوں آپ لوگوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کریلے میں نے دھو لیے ہیں، واش کر لیا ہے اور اس کو خشک کر لیا ہے. اب اس میں میں اسٹفنگ کر کے دکھا رہی ہوں آپ لوگوں کو. ایک دو دفعہ اور اس کو اچھی طرح کر لیں مکس، تاکہ نمک آپس میں مکس ہو جائے، کڑوا محسوس نہ ہو پھر وہ نمک کی. آپ لوگ چاہیں تو ہاتھ بھی یوز کر سکتے ہیں اپنے. دیکھیے اتنے لذیذ بنیں گے کہ آپ لوگ بار بار بنائیں گے. شوگر پیشنٹس کے لیے تو کافی مفید مانے جاتے ہیں کریلے. اس
اچھی طرح سے ساری اسٹفنگ کرنی ہے ہم نے. جی ویورس یہ دیکھیے تمام کریلوں میں میں نے مسالہ فل کر دیا ہے. اب چلیے کچن میں بنانے کے لیے چلتے ہیں ریسیپی. کڑھائی میں میں نے آئل ڈال دیا ہے, آنچ سلو کر رہی ہوں, اور اس کے بعد سارے پیاز ہم لوگ ایڈ کر رہے ہیں. پیاز کو ہم لوگ زیادہ براؤن نہیں کریں گے, بس لائٹ سا براؤن ہونے لگیں گے تو ہم پیاز وغیرہ کر لیں گے. پیاز جو ہے وہ ہمارے ریڈی ہیں, اب ان کو میں نکال لوں گی اور اس کے بعد جو ہینگ رکھی تھی اس کا بگاڑ کر ان کا سارا آئل نکال دیجیے. شیپ میں بھی لے سکتے ہیں ہینگ کو, یہ ہینگ میں اس میں ایڈ کر دوں گی. اس کے بعد جو مسالے کا تھوڑا سا پانی دوں گی, تھوڑا سا تیز آنچ کر دیں گے فرائی کر لیں, آہستہ کریے گا اور جو مسالہ جو باہر لے لیجیے. کریلے جو ہے تقریباً 5 منٹ تک میں نے ہلکی آنچ پہ فرائی کر لی ہیں, اب اس کے اوپر میں جو تلی ہوئی پیاز تھی وہ ایڈ کر کے اس کو کیپ کر دوں گی. پیاز کو خیال رکھیے گا اس کے اوپر ہی ہے اور دھیمی آنچ پہ اس کو گلنے تک کے لیے ہم کو چھوڑ دوں گی. تھوڑا چیک کرتے رہیے گا آپ لوگ کہ پیاز جلے گا, کیونکہ اکثر گیس میں ہماری کم زیادہ ہو جاتی ہے. کور ہو چکے اور اس کو ہلکی آنچ پہ جل جانے تک کے لیے چھوڑ دوں. تو ریسیپی ہماری جب کمپلیٹ ہو جائے گی پھر اس کو چیک کرتے ہیں. جی ویورز دیکھیے یہ مزیدار کریلوں کی ہماری ریسیپی, بھرے ہوئے کریلے تیار ہیں. آپ لوگ بھی بنائیے گا, کھائیے گا اور مجھے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ریسیپی میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.